فکرِ دنیا کر کے دیکھا فکرِ عقبیٰ کر کے دیکھ، فکرِ دنیا کر کے دیکھا فکرِ عقبیٰ کر کے دیکھ۔ دنیا کی فکر کرنے میں ساری زندگی گزر گئی، بچپن دنیا کی فکر کرنے میں، جوانی دنیا کی فکر کرنے میں، بڑھا پا گیا لیکن آخرت کی طرف توجہ نہیں ہوتی ہے۔ فکرِ دنیا کر کے دیکھا فکرِ عقبیٰ کر کے دیکھ، چھوڑ اب سارے ذکر، چھوڑ اب سارے ذکر، ذکر مولا کر کے دیکھ۔ دنیا والوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہوئے، سوال کرتے ہوئے، زبان تھک گئی ہے، کاش اللہ کا ذکر کیا ہوتا، اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوتے۔ چھوڑ اب سارے ذکر، ذکر مولا کر کے دیکھ، کون کس کے کام آیا، کون کس کا ہے ہوا، کون کس کے کام آیا، کون کس کا ہے ہوا۔ سب کو اپنا کر کے دیکھا، رب کو اپنا کر کے دیکھ۔ دنیا میں تو بیٹا باپ کا سہارا نہیں دیتا ہے، بھائی بھائی کا دشمن بن کے زندگی گزارتا ہے، پڑوس پڑوس کا سہارا بننے کو تیار نہیں ہے۔ کون کس کے کام آیا، کون کس کا ہے ہوا، سب کو اپنا کر کے دیکھا، رب کو اپنا کر کے دیکھ۔